بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ اما بعد آیت نمبر ہے ایک تو اور تین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الیف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديك وانزل التوراۃ والانجيل <تصفح> الف لا میم الله اعلم بمراده الله لا اله الا هو اللہ نہیں ہے کوئی الہ مگر وہی الحی القیوم القيوم وزندہ ہے قائم رہنے والا ہے نزل عليك الكتاب اس نے اتارا آپ پر کتاب کو بالحق سچائی کے ساتھ حق کے ساتھ وہ کتاب مصدقاً تصدیق کرنے والی ہے لما بین یدیہی جو اس سے پہلے گزر چکی ہیں وہ اندر التورات طاول اور اس نے اتارا تورات کو بھی انجیل کو بھی محترم بھائیوں سب سے پہلے تو ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں یہ توفیق عطا فرمائی ہے کہ ہم سورہ البقرہ مکمل پڑھ چکے ہیں تفسیر کے ساتھ یقیناً یہ ایک بہت بڑی سعادت مندی کی بات ہے آپ اس کا اندازہ لگائیں کہ نبی علیہ السلام والسلام نے فرمایا جو بندہ ایک آیت سمجھ کر پڑھتا ہے ایک آیت سمجھ کر پڑھتا ہے اسے سو رکت نوافل پڑھنے سے زیادہ ثواب ملتا ہے ایک بندہ سو رکت پڑھ رہا ہے ایک بندہ ایک عد پڑھ رہا ہے تو سورہ بقرہ کی اب کتنی آتے ہیں دو سو چھے سے آپ اندازہ لگائیں آپ لوگوں نے کتنا ثواب کمایا ہے تو یہ اللہ رب العزت کی خاص توفیق سے ہوتا ہے ٹھیک ہے جس کو اللہ تعالیٰ توفیق دیتے ہیں نا وہی جو ہے وہ قرآن سمجھتا ہے اللہ کی توفیق کے بغیر ممکن نہیں ہے آپ اس کو یوں سمجھ سکتے ہیں جیسے آسمان پہ پورا اندازی ہوتی ہو اور یقیناً آپ لوگوں کا نام اس قرآن کے اندر نکلا ہے جن کو اللہ رب العزت نے خاص توفیق دی ہے آپ دیکھیں نا سبھی لوگ محلے میں سوئے ہوتے ہیں اور آپ لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی آپ پسید میں آتے ہیں نماز پڑھتے ہیں اور پھر اس کے بعد یہ قرآن کا درس جو ہے ہمارا قرآن کی تفسیر کا اس کو آپ سماعت فرماتے ہیں تو یقیناً یہ اللہ رب العزت کی طرف سے خاص فضل خاص رحمت اور خاص احسان ہے تو اس کا فائدہ شاید دنیا میں ہمیں نہ ہوتا ہو محسوس نہ ہوتا ہو یہ جو ہم یہاں قرآن کی تفسیر پڑھتے ہیں لیکن کل قیامت کے دن دیکھو یہ سورہ بقرہ تفسیر سے پڑھنا یہ بہت بڑا احساس ہے بہت بڑا آج دنیا میں کوئی اچھا کارنامہ سر انجام دے تو دنیا والے اسے مطلب شہرت دیتے ہیں اسے عزت دیتے ہیں لیکن یہ قرآن ہے بظاہر آپ کو ایسا معلوم ہوگا شاید یہ کوئی اتنا بڑا کارنامہ نہیں ہے لیکن سچی بات ہے یہ اتنا بڑا کارنامہ ہم نے سرانجام دیا ہے اس کا فائدہ ہمیں کل قیامت کے دن ہوگا کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کل قیامت کا دن ہوگا سورہ بقرہ آئے گی اور یہ جو آج جس صورت کا ہم آغاز کرنے لگے ہیں سورہ آل امران یہ ساتھ صورت ہوگی یہ دونوں بادلوں کی صورت میں آئیں گے سائبان کی صورت میں آئیں گے جس طرح پرندے ہوتے ہیں پرندوں کا جھنڈ اس طرح یہ دونوں صورتیں آئیں گی اور اپنے پڑھنے والوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے بحث مباحثہ کریں گی جھگڑا کریں گی اور اپنے پڑھنے والوں کو جنت کے اندر لے کر جائیں گی اس وقت ان ہمیں پتہ چلے گا کہ ہم کتنا بڑا کام کرتے رہیں کہ آج یہ قرآن کی صورتیں ہمیں اللہ تعالیٰ سے التجا کر کے اللہ تعالیٰ سے بحث کر کے ہمیں جنت کے اندر لے کر جا رہی ہیں تو پھر ہمیں محسوس ہوگا کہ ہم نے کتنا بڑا کارنامہ دنیا کے اندر سرانجام دیا تھا تو یہ خاص اللہ کی توفیق سے ہوتا ہے تو کبھی کبھار اگر شیطان ذہن کے اندر یہ بات ڈال دے کوئی بات نہیں خیر ہے آج گھر میں نماز پڑھ لیتے ہیں تو شیطان سے ایک تو پناہ مانگا کریں دوسرا اپنے, اپنے آپ کو جھنجھوڑ کر لایا کریں کہ نہیں ہم نے نماز مسجد میں پڑھنی ہے اور ہم نے اس کے بعد جو ہے وہ درست سماعت کرنا ہے تاکہ آہ آہ عقل قیامت کے دن جو ہے وہ ہم جنت میں جا سکیں تو قرآن مجید کے اندر بہت سارے علوم ہیں ان میں سے ایک علوم علومِ مخاسمہ بھی ہے یعنی اس علم کا مطلب یہ ہے کہ وہ علم جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جتنے بھی باطل عقائد ہیں نظریات ہیں ان کا قرآن مجید کے اندر جو ہے وہ رد فرمایا ہے نبی علیہ السلام کے زمانے میں تین گروہ پیش پیش تھے جن میں مشرق تھے اور جن میں یہود تھے عیسائی تھے یہود کا تذکرہ بھی تفصیلی گزر چکا ہے اور شروع میں سور و بکرا کے شروع میں یہود کا تذکرہ تھا اور اس صورت میں نصارہ کا تذکرہ موجود ہے اور وہاں گاہے بگاہ گاہ مشرقین کا تذکرہ تھا اس صورت میں بھی گاہے بگاہے مشرقین کا جو ہے وہ تذکرہ ہوگا تو اس صورت کا نام عالی عمران رکھا ہی اس وجہ سے گیا ہے کہ جو عمران تھے یہ نبی علیہ یہ عیسیٰ علیہ السلام کے نانا تھے تو اسی مناسبت سے چونکہ عیسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ اس صورت کے اندر موجود ہے آگے چل کر ہم پڑھیں گے وہ نجران کے سائیوں کو نبی علیہ السلام نے مبالے کی دعوت دی تھی تو اس کی بھی تفسیر انشاءاللہ آگے آ رہی ہے وہ ہم اسی مقام پر جو ہے وہ پڑھیں گے وہ لوگ جو ہے وہ پھر وہ بھاگ گئے تھے انہوں نے مبالہ نہیں کیا تھا تو وہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہتے تھے تو نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا آؤ میرے ساتھ مبالہ کر لو تو وہ سارے کے سارے اس بات سے جو ہے وہ بھاگ گئے چونکہ اس کا آغاز عیسائیوں کے حوالے سے ہے تو اسی مناسبت سے علی فلام اللہ الََََََََََ الَ القیّ اللہ تعالیٰ نے اس صورت کا آغاز توحید الوہید کے ساتھ کیا ہے کہ میں تمہارا الہ ہوں ٹھیک ہے لا الہ اللہ توحید الوہید کے ساتھ اللہ رب العزت نے اس کا آغاز فرمایا ہے لا الہ الا اللہ یعنی اللہ کو رب ماننا ہے اور اللہ کی غیر مشروط حاکمیت کو ہم نے تسلیم کرنا ہے لا الہ الا اللہ اس کی بہت فضیلت ہے حدیث کے اندر آتا ہے افضل الذکر لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ سب سے بہترین ذکر ہے علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو بندہ کبائر سے اجتناب کرتا ہے کبیرہ گناہوں سے بچتا ہے اور پھر وہ لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے خلوص نیت کے ساتھ اخلاص کے ساتھ اس کا یہ لا الہ الا اللہ پڑھا ہوا آسمان کے دروازے کھلتے ہیں سیدھا عرش کے پاس جاتا ہے اور پھر وہ حدیث کا نبی علیہ وسلم نے فرمایا کل قیامت کے دن ایک بندہ ننان میں دفتر ہوں گے اس کے گناہوں کے پھر اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے نیچے سے ایک پرچی نکالے گا اور وہ اس کے نما مال میں نیکیوں والے پڑھلے میں اللہ تعالیٰ رکھ دے گا تو وہ نیکیوں والا پڑھلہ بھاری ہو جائے گا پھر فرشتے پوچھیں گے تو کہا جائے گا اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ یہ اس کا ایک دفعہ خلوص نیت کے ساتھ پڑھا ہوا لا الہ الا اللہ تھا تو یہ لا الہ الا اللہ پورا ذکر ہے اس کو لا الہ لا توڑ توڑ کے نہیں پڑھنا جس طرح بعض لوگ پڑھتے ہیں نا لا الہ لا الہ یا اللہ, اللہ, اللہ یا الا اللہ ہُو اس طرح توڑ کے یہ توڑ کے ذکر کرنا یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے بلکہ یہ بدعت ہے توڑ کے ذکر کرنا بدعت ہے صحابہ اکرام سے نبی علیہ السلام سے توڑ کر ذکر کرنا ثابت نہیں ہے مکمل ذکر کرنا چاہیے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھنے ساتھ یا کم از کم لا الہ الا اللہ اتنا جملہ پورا کریں یہ پورا جملہ لا الہ الا اللہ پورا جملہ ہے ٹھیک ہے نا جب آپ اس کو توڑیں گے تو یہ جملہ ادھورا ہو جائے گا تو یہ بدت ہے یہ کرنا درست نہیں ہے الحی زندہ رہنے والا زندہ رکھنے والا اللہ ابداء سے ہے اور جس طرح کہ ہے کان اللہ علم یکن کنشیون قبلہ بخاری کے اندر ہے اللہ سے پہلے کوئی چیز نہیں تھی اللہ کی ابدا اللہ ابدا سے ہے اور انتہا بھی اللہ ہے ابدا بھی اللہ انتہا بھی اللہ ہے القیوم قائم رہنے والا اور قیام رکھنے والا قائم رہنے والا اللہ خود قائم رہنے والا ہے اللہ کو کسی کی محتاجگی نہیں ہے اور قائم رکھنے والا یعنی اللہ پوری دنیا کو قائم رکھے ہوئے ہے ساری کائنات کو ساری دنیا کو اللہ تعالیٰ قائم رکھے ہوئے ہے اور ساری دنیا کو اللہ تعالیٰ کی ضرورت ہے اللہ کے بغیر کوئی زندہ نہیں رہ سکتا کوئی قائم نہیں رہ سکتا ہر چیز کا قیام اللہ تعالیٰ کی ذات سے ہے یعنی اللہ تعالیٰ ہر چیز کو قائم رکھے ہوئے ہے آسمان زمین ایک لمحے کے لیے اللہ تعالیٰ اس کو چھوڑ دے اس کی حفاظت چھوڑ دے تو یہ سارا ایک سارا نظام دھرم برم ہو جائے گا تو اللہ قائم رہنے والا بھی ہے اور قائم رکھنے والا بھی ہے ڈاکٹر کہتے ہیں بندہ جو ہے وہ فوت ہونے والا ہے ٹھیک ہے اس کا اس یہ چند چند دنوں کا یا چند گھنٹوں کا مہمان ہے اس کی خدمت وغیرہ کر لو تو ہوتا کیا ہے وہ بندہ اللہ اس کو قائم رکھتا ہے وہ بندہ سال ہا سال جیتا ہے اور بعض لوگ اچھے بلے ہوتے ہیں اپنے گھروں میں سوئے ہوتے ہیں سوتے سو جاتے ہیں اٹیک ہوتا ہے بندہ فوت ہو جاتا ہے تو اللہ جس کو چاہے قائم رکھے اللہ جس کو چاہے قائم نہ رکھے تو یہ اللہ کی مرضی ہے نزل علیہ الکتاب کتاب اب الحق مصدقلہ تو قرآن کو اللہ تعالیٰ نے اتارا ہے نزل آہستہ آہستہ کر کے اتارنا باقی کتابیں ساری آئیں قرآن آہستہ آہستہ کر گئے مصدقن یہ قرآن تصدیق کر لما بے نہ یہ بین دونوں ہاتھوں کے سامنے اصل میں ید کہتے ہیں ہاتھ کو یدئی دونوں ہاتھ بینا سامنے جو دونوں ہاتھوں کے سامنے ہیں مطلب یہ ایک محاورہ استعمال کیا جاتا ہے مطلب جو پہلے گزر چکی ہیں تو قرآن تصدیق کرتا ہے تورات کی بھی انجیل کی بھی وَأَنْدَلَتْ اندل طور ہم نے تورات بھی اتاری اور انجیل بھی اتاری آخر دعونا الرحمد رب العالمی